अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पाकिस्तान और पाकिस्तान के बाहर जहाँ जहाँ भी जी सरकार देखा जाता है, आप सबको खुशामदीद कहते हैं हम। लफ्ज़ है बहरूपिया। एक दौर था जब एक इंसान बहुत सारे काम करता था तो उसको बहरूपिया कहा जाता था कि यार वो भी कर लेता है काम, वो काम भी कर लेता है, वो भी कर लेता है, वो भी कर लेता है। लेकिन आज वो दौर आ गया है कि जो एक काम है हम वही नहीं ढंग से कर पा रहे हैं। बहरूपिया का तो कॉन्सेप्ट वक्त के साथ साथ खत्म होता चला जा रहा है। ऐसा ही है, कभी देखा बहरूपिया? ये सीधा सीधा आप हम दोनों को कह रहे हैं ना, एक काम है वही नहीं कर पा रहे। देखिए बात पता है कि नोमान भाई आपके अल्फाज रद्दी हैं अगर सामने वाला कबाड़िया है तो। और आपने शो में हमें बिठा के किया ही है। हाँ नहीं आप बिल्कुल सही कह रहे हैं सर। लेकिन वो गलत उसमें भी तो कहा जाता है ना, मतलब कि चोरी चकारी करने वाले को भी बहरूपिया करते हैं कि रूप ढाल लेता है, अंदर से आपको कुछ ठग लेता है, आपको पता नहीं चलता। पता नहीं चलता, अंदर से कुछ बाहर से कुछ छह चेहरे लेके घूम रहा है। और जो बहुत सारे काम कर लेता है उसको हरफन मौला भी कहते हैं। हरफन मौला भी कहते हैं, जैक ऑफ ऑल गेम्स, मास्टर ऑफ नन। अरे ये क्या है ना, कुछ टेक्निकल बात किया आपने अपने हिसाब से। लेकिन आज हमारे जो मेहमान हैं उनके बारे में अगर मैं ये कहूँ कि वो भी बहरूपिये हैं तो ये गलत नहीं होगा। हमारे आज के मेहमान राइटर भी हैं, सिंगर भी हैं, एक्टर भी हैं, मॉडल भी हैं, कंपोजर भी हैं, डायरेक्टर भी हैं, पेंटर भी हैं, समाजी कारकुन भी हैं, एंड व्हाट नॉट। लेट्स हैव अ वर्ड विद हिम एंड लेट्स डिस्कस कि यार इतनी सारी खूबियाँ एक इंसान में कैसे हैं। बहुत सारी बातें करेंगे उनसे। जनाब मोहतरम जमाल शाह साहब जी। शाह जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप बताइए तबीयत कैसी है? शुक्र। Long time, Shahji, and thank you very much for accepting our request to come over. Ji, we are grateful. Pleasure, always. Hi, so sweet of you. शाहजी के साथ कभी इत्तेफाक हुआ काम करने? नहीं सर, टेलीविजन पे देखा है इनका तपिश, शायद गालिबन ड्रामा था। उसके बाद इतनी तपिश हुई आज तक कराची में, कभी ठंडी नहीं हुई। वो ड्रामा इतना मतलब हॉट था, मजेदार ड्रामा था। शाहजी, लाइफ स्टार्टेड फ्रॉम बलोचिस्तान, और थोड़ा सा अपना बताइए। गो के हमारे विकीपीडिया पे बहुत सारी चीज़ें पढ़ी होती हैं हमारे अर्ली एजुकेशन से लेके सारा कुछ, लेकिन अगर आप थोड़ा सा ब्रीफ कर देंगे। आज ये I was born in Quetta, Balochistan, in a conservative family, Sayyid और फिर पश्तून। अरे अल्लाह अकबर। But somehow I was gifted with the skill of drawing. As a very small child, at age of 3 or maybe less, I started drawing and I was given the impression घर वालों की तरफ से कि जी ये आर्टिस्ट है, तो मैंने भी कबूल कर लिया और आई थॉट कि मैं हूँ। मुझे याद है कि मेरी वालदा जो दिन भर मैं स्क्रिबलिंग करता था दीवारों पे, तमाम घर के कमरों बरामदे वगैरह रात को वो साफ किया करती थी, लेकिन मुझे रोकती कभी नहीं थी। अच्छा वाकई? जी। आजकल तो मामा चंडा मार दिए ना। जब मैं थोड़ा सा बड़ा हुआ और मौलवी साहब कुरान सिखाने, सिपारा सिखाने आए, तो उनको पता चला कि ये ड्रॉ करता है और शक्लें बनाता है, तो उन्होंने मुझे कहा कि यार इसमें तो तुम्हें सांस भरनी होगी। खौफज़दा माँ के पास आया कि मौलवी साहब ये कह रहे हैं। माँ ने एक तुम फिक्र मत करो, अपना काम किया करो। तो दैट वाज द एटमॉस्फेयर आई ग्रू अप इन। पहली बार मुझे जब शौक मिला तो वो मैट्रिक के बाद मिला। जब मुझे मेरे टीचर्स ने कहा कि गो टू नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स, मैंने वालिद साहब से कहा मैंने वहाँ जाना है, तो कह रहे नहीं ये आर्ट्स नहीं, डॉक्टर बनो, दुखी इंसानियत की खिदमत वगैरह वगैरह। ज़बरदस्ती मुझे डॉक्टर बनाने की कोशिश की गई और मैंने फिर एक झूठ बोला। जब मैंने FSC की और मेरे नंबर ऐसे थे कि मैं बुलान मेडिकल कॉलेज में दाखिला ले सकता था, मैंने घर वालों से कहा कि मेरिट लिस्ट में मेरा नाम ही नहीं। तो इस तरह से मेरे झूठे मुझे बचाया डॉक्टर बनने से। अच्छा। तो बस इस तरह का माहौल था। एंड देन TV केम। उसके बाद फिर मैं मास्टर्स करके इवेंचुअली मुझे इजाज़त मिली कि मैं नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स जाऊँ, तब आया और बस इस तरह से। इंग्लिश लिटरेचर में गालिबन आपने मास्टर्स किया? हाँ जी। मैंने इंटरमीडिएट तो प्री मेडिकल सब्जेक्ट्स में किया, फिर मैंने केमिस्ट्री और बायोलॉजी, जियोलॉजी पढ़ी। उसके बाद इंग्लिश लिटरेचर। इंग्लिश लिटरेचर जब मैं पढ़ रहा था तो मुझे महसूस हुआ कि यार मैं सही जगह हूँ। उसके बाद इत्तेफाक से बस मौका मिला। एंड हमारी थोड़ी सी रिसर्च के मुताबिक यू वांटेड टू बिकम अ सिंगर एज वेल, इजंट इट?
I mean, so many things. Jack یہ of سمجھے کہ میں ماشاءاللہ اپنی فیلڈ کا رنگیلا ہوں جی. رنگیلا. ہائے ہائے. رنگیلا صاحب used to do everything. جی. I was a tremendously talented person. تو میوزک اس طرح سے شروع ہوا کہ جب مجھے زبردستی انٹرمیڈیٹ میں میڈیکل سبجیکٹس رکھنے پڑے تو ایز اے ریئیکشن میں نے میوزک سیکھنا شروع کیا اپنے کچھ دوستوں کے ساتھ. ہاں. والد صاحب کو بتائے بغیر, گھر والوں کو بتائے بغیر. اینڈ ٹیلی ویژن جب آیا تو ہم گئے آڈیشن دینے, کسی کو بتائے بغیر. آڈیشن ایز این ایکٹر یا سنگر؟ ایز اے سنگر. سنگر, اوکے. تو آڈیشن میں نہ صرف یہ کہ کامیاب ہوئے بلکہ مجھے ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی دی گئی کہ یہ نوجوانوں کا پروگرام ہے, اس کے لیرکس بھی تم نے سلیکٹ کرنے ہیں, کمپوزیشنز بھی وغیرہ وغیرہ. دوسرے ساتھی بھی, منور توفیق صاحبہ تھی پروڈیوسر, بڑی شفیق. بلوچستان سینٹر. جی جی, کوئٹہ سینٹر. کوئٹہ سینٹر اسٹیبلش ہوا تھا. تو وہ پروگرام ہوا, وہ پروگرام بڑا ہٹ ہوا. وہ پروگرام ہم نے باہر, اینڈ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ سے باہر دیکھا, 1975 میں باہر دیکھا. گھر تو دیکھ نہیں سکتے تھے. جب گھر آیا تو والد صاحب تو تیار بیٹھے تھے سخت غصے میں, ڈنڈا تم کیا کر رہے ہو؟ میں نے کہا جی, کہتے تم نے میوزک کہاں سے شروع کیا؟ میں نے کہا جی والد صاحب میرے میوزک سننے کے بڑے شوقین تھے. اچھا, اوکے. گھر میں خاندان میں ویسے کوئی تھا اس فنون لطیفہ یا پرفارمنگ آرٹ سے ریلیٹڈ؟ تایا تھے وہ ایک آؤٹ کاسٹ تھے, اور غالباً بڑے بھائی بھی پشتو, میرے بڑے بھائی پشتو کے بڑے اہم شاعروں میں سے ہیں. ہی واز دا چیئرمین آف پشتو اکیڈمی اینڈ پشتو ڈپارٹمنٹ. اس کا مطلب ہے نا خاندان میں یہ ہاں جی, ان ادر ورڈز کیڑا تھا پورے خاندان میں جی. میرا دوسرا بھائی جو ہے he was in Europe, he was a fashion designer. Oh wow. And a fashion model also. تو اس پروگرام کے بعد جو ڈراما پروڈیوسرس تھے وہ میرے پیچھے پڑ گئے, ایکٹنگ کرو ایکٹنگ کرو. I was so shy. گاتے ہوئے بھی میرے کان لال کرتے تھے. میں ان سے کہتا تھا کہ میں نہیں کر سکتا ہوں. بہرحال مجبوراً کرنا پڑا اور مجھے وہ اچھا نہیں لگا. NCA سے جب میں واپس آیا تو پھر پیچھے پڑے. اس بار میں نے ایک ڈرامہ کیا قاسم جلالی صاحب کے ساتھ. He was the producer. نہیں, he was in کوئٹہ. اچھا, اوکے. تو وہ مجھے اچھا لگا because he let me be myself. اس طرح سے سلسلہ چلتا رہا. جب قاسم جلالی کے ساتھ میں نے ایک دوسرا پلے جو تھا وہ میں نے لکھا بھی, اینڈ قاسم جلالی won the best drama director award also. واو. اس کے بعد پھر سلسلہ چلنے لگا. then I did Hollywood اور جی ماشاءاللہ اس پہ بھی ہاں فلمیں ٹریفک اینڈ ٹریفک. ہاؤ واز دی ایکسپیرینس ورکنگ فار ٹریفک؟ اور میرے خیال میں اٹ واز اباؤٹ ڈرگ ٹریفکنگ فرام دس پارٹ آف دا ورلڈ ٹو یورپ. اور ایک آپ نے فلم کی K2 جو کہ غالباً کینیڈا میں بنی. جی جی, اس کا بہت کام کینیڈا میں ہوا. نعمان آپ کو پتہ ہے ہم جس ماحول میں کام کرتے ہیں, بڑی ڈیپریویشن میں, کیونکہ ہمارے پروڈیوسرس کے پاس یا پروڈکشن ہاؤسز کے پاس وہ ریسورسز تو نہیں ہوتے ہیں. تو ہم ایک دن میں وین میں بیٹھ کے 10-15 سین شوٹ کر کے آتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہوتا ہے. تو ٹریفک کے لیے جب مجھے آڈیشن کیا گیا اور پھر اوکے کیا تو اسی وقت مجھے اسکرپٹ بھی دیا اور شیڈیول بھی. دا شیڈیول واز آفٹر 7-8 months. انتہائی ڈیٹیل کہ جی کون سا سین کس پیج سے کس پیج تک کہاں ہوگا کس وقت ہوگا, اور ایگزیکٹلی اسی وقت اسی طرح سے ہوا. کمپیریزن اگر کریں تو ان کا جو صرف کھانے پینے کا جو خرچہ تھا اس میں ہمارے کوئی 10-15 ڈرامے بن سکتے تھے. ارے تو سر وہ خرچہ یہاں لیا تھے آپ؟ کمپیریزن صحیح. جمال شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی سرکار میں بڑی خوبصورت باتوں کا سلسلہ ان کے ساتھ جاری ہے. لیٹس ٹیک اے کوئک بریک اینڈ کم بیک. ویلکم بیک ٹو جی سرکار. شاہ جی مجھے یہ بتائیے, یہ 2 انٹرنیشنل پروجیکٹ کرنے کے بعد سر انٹرنیشنل دنیا کے دروازے کھلے نہیں؟ دروازے کھلے اتفاق سے. Because people started comparing you with 2-3 چیزیں. I was actually presented as the next عمر شریف. ہاں جی. مجھے ایک پروڈکشن تھی عمر شریف کے ساتھ, اس میں کام میں نے کرنا تھا. ہالی ووڈ کے عمر شریف ہمارے تو وہ اس میں کبیر بیدی بھی تھے. اچھا. اور وہ شوٹ ہونی تھی اٹلی میں, انڈونیشیا میں, مختلف لنڈن میں. میں نے وہ تو اوکے کر دی اس لیے کہ وہ مجھے پسند تھا. ایک اور بہت اچھا اسکرپٹ مجھے آفر ہوا. میری جو ایجنٹ تھی وہ لنڈن مینجمنٹ کمپنی تھی اس کی تھی.
जीन डायमंड, हाँ, मुझे एक स्क्रिप्ट दिया जो बहुत अच्छा था, मैंने पढ़ा और दिल कर रहा था कि करूं, लेकिन उसमें सीन्स थे, बड़ी लुक्रेटिव ऑफर्स थी, सिर्फ फिल्मों में नहीं, मेरी अपनी फील्ड में भी। मैं पहला पाकिस्तानी आर्टिस्ट ठहरा जिसका काम विक्टोरिया एंड एल्बर्ट म्यूजियम ने खरीदा। अरे माशाल्लाह। We are talking about जी my आर्ट वर्क। ओके, वाह। तो अपॉर्चुनिटीज तो बेशुमार थी। आई टोल्ड माई एजेंट कि अगर कोई ढंग का काम हो तो मैं आ जाऊंगा, वरना मैं कमिटेड हूँ। सर आप डीजी रहे आर्ट काउंसिल के, जी, तो उस आर्ट काउंसिल का वैसे मकसद बनाई क्यों गई है पाकिस्तान में, हालांकि उसकी जरूरत तो है नहीं? भुट्टो साहब के ज़माने में फैज साहब ने इनिशिएट किया था ये सिलसिला। ज़ाहिर है मकसद तो बड़ा ज़बरदस्त था कि हमारा जो हेरिटेज है कल्चरल, उसको न सिर्फ ये कि प्रिजर्व किया जाए बल्कि प्रमोट किया जाए और जगह जगह कल्चरल इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाए, क्योंकि हम दावा करते हैं कि जी हमारा कल्चरल हेरिटेज जो है वो 9,500 साल कदीम पुराना है, स्टार्टिंग फ्रॉम मेहरगढ़, विच इज़ ट्रू। ये जो जिस ज़मीन पे हम रह रहे हैं, दिस इज़ द क्रेडल ऑफ सिविलाइजेशंस, इसको राइटफुली कहते हैं मेल्टिंग पॉट ऑफ कल्चर्स एंड रिलीजन्स, इस ज़मीन को, हाँ, जिसमें इतना कुछ गुजरा है और हमारी हम प्रिजर्व कर सके हैं सर। मेरा क्वेश्चन है, हम तो जिस तरीके से प्रिजर्व करना चाहिए था हमने नहीं किया है। नहीं किया ना। तो जिस मुल्क में लोगों के अंदर रियासत सेंस ऑफ या स्पिरिट ऑफ ओनरशिप ना पैदा कर सके, वो कभी भी आगे नहीं बढ़ सकता है। ये इस मुल्क का सबसे बड़ा जो अलमिया है वो ये है कि मैरिट जो है वो डेली अब्यूज हो रहा होता है फ्रीक्वेंटली। जिस माशरे में मैरिट अब्यूज हो वो माशरा बन ही नहीं सकता। शाह जी इतने अदवार देखे आपने माशाल्लाह, तो कौन सी हुकूमत आपको लगी शाह जी के जो वाकई आर्टिस्ट के हवाले से या परफॉर्मिंग आर्ट के लोगों या आर्ट काउंसिल के हवाले से या हमारे हेरिटेज के हवाले से उसको प्रिजर्व करने के हवाले से वाकई कोई सीरियस हुकूमत है? मैं समझता हूँ कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ज़माने में थोड़ी सी एफर्ट थी जो रियलाइज नहीं हो सकी। ये सारे इदारे उस वक्त बने। बीबी शहीद वाज आल्सो बीबी शहीद वाज अ वेरी पॉजिटिव पर्सन, लेकिन देखें हमारे यहाँ ट्रू रिप्रेजेंटेशन के लिए एक सिलसिला होना चाहिए ना, वो ये कि ऐसा मैकेनिज्म हो कि लोगों के जो जेन्युइन रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो आ सके। जिस मुल्क में इंतखाबात पे करोड़ों लग रहा हो और अनचेक्ड लग रहा हो, कोई रोकने वाला ना हो, उसका मकसद क्या है? ये पैसा जो है ये लोगों को डिसएनफ्रेंचाइज कर देता है। जो पोटेंशियल रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं अवाम के, वो सामने नहीं आ सकते हैं। इन्वेस्टर्स आ जाते हैं। आप अगर 30 करोड़ लगाते हैं तो खुदा वास्ते के लिए तो नहीं दे रहे हैं ना, बिल्कुल ऐसे तो नहीं कर रहे हैं, बिल्कुल ऐसे। वो आपकी इन्वेस्टमेंट है। आप जब आते हैं तो 5 साल के लिए आप एक शोकेस में बैठे होते हैं कि मेरी ये कीमत है, मुझे खरीद लो। तो ये सारे बिकाऊ माल है। जवानी में स्टूडेंट लाइफ में भी आप थोड़ी बहुत सियासत करते रहे? जी मैं बिल्कुल करता हूं। दोबारा शौक नहीं आया कि किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन किया जाए? किसी की पॉलिसीज, किसी का एजेंडा, किसी का मंशूर आपको फील हुआ हो कि यार किस तरह की पार्टी आपको तकरीबन सारी पॉलिटिकल पार्टीज में दोस्ती हैं, एंड देव कभी कभार उन्होंने ऑफर भी किया कि आए। मैंने बहुत पोलाइटली रिफ्यूज़ किया है, इसलिए कि जब तक ये स्ट्रक्चर जो है इलेक्ट्रल स्ट्रक्चर, ख़ास तौर पे इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स इस मुल्क में नहीं आती है, पैसे का तसल्लुत ख़त्म नहीं होता है पॉलिटिक्स से, आप आगे नहीं बढ़ सकते। मैंने ये ज़रूर सोचा है कि एक प्लेटफॉर्म बनाऊं, और उस प्लेटफॉर्म का नाम मैंने सोचा है पाकिस्तान फ्रीडम फ्रंट। वो नॉन इलेक्ट्रल किस्म का एक प्लेटफॉर्म होगा, जिसका मकसद ये है कि किसी भी पार्टी के साथ, उनके कैडर के साथ मिल के उनके साथ वर्कशॉप करें, लीडरशिप वर्कशॉप, अवेयरनेस वगैरह, ताकि लोगों की ये समझबूझ जो है वो एक ऐसे लेवल पे आए कि वो अपने लीडर्स को भी अकाउंटेबल करें और उनको मनमानी ना करने दें। कोयटा में भी मोबाइल छीनते हैं, आपका फोन छीना कभी? नहीं कभी नहीं। जैसे कराची में मोबाइल छीनने वाला ये चीजें नहीं है साहब। कराची में मोबाइल और बहुत कुछ है जी। अच्छा, कराची में मोबाइल छीनने वाला छोटी छोटी गलियों में घुस जाता है, और कोयटा में मोबाइल छीनने वाला जो है ना 7वीं 8वीं पहाड़ी पे पकड़ा जाता है। ये चढ़ा, ये पकड़ा, उतर के लिए। तो ये मसला है सर कराची में, तो इतनी स्नैचिंग है सर, यकीन करें। कोयटा में सर आप सर्दियां एंजॉय करते हैं गर्मियां?
کیونکہ سردی میں چونکہ میری پیدائش وہاں کی ہے، مجھے سردیاں بھی بہت اچھی لگتی ہیں. کوئٹہ کی اگر بات کریں، کوئٹہ میں اتنی سردی ہوتی ہے، وہاں موبائل چھیننے والا جو ہے نا پستول لے کے نہیں نکلتا، ٹھنڈا پانی کا جگ لے کے نکلتا ہے، نکال پیسے ورنہ پانی ڈال دوں. وہ کہہ رہا ہے کوئٹہ کا ایک لطیفہ ہے جی. اچھا، کراچی کی ایک دوست کا کوئٹہ میں کوئی کیس تھا، یہ وہ سردیوں کے زمانے کی بات ہے. کراچی کے دوستوں یہ سر کراچی میں موسم اچھا تھا کیونکہ آپ لوگ بہت سیریس کراچی میں موسم بڑا اچھا تھا، تو وہ کسی تیاری کے بغیر آ گئے، عدالت چلے گئے. عدالت سے باہر وہ ان کو ضرورت پڑی کہ واش روم جائے، تو وہاں بیٹھے پھر اٹھ نہیں سکے، پانی نہ ٹھنڈا اس لیے کہ وہ تیار ہو کے نہیں آئے تھے. انہوں نے کرتا اور وہ پہنا ہوا تھا، یعنی ٹیمپریچر جو تھے وہ بہت ڈراسٹکلی ڈفرینٹ تھے. تو کوئٹہ بعض اوقات آپ کو اس طرح کی کراچی والوں کا کہیں نہ کہیں کیس ہوتا ہے سر، کراچی والوں کے ساتھ بہت بھلے کوئٹہ ہی کیوں نہ ہو. سر ہم پچھلی سال سردیوں میں ہم یہ لاہور آئے، لاہور میں اتنی دھون، اس کو کوئی دھون میں تھپڑ مار گیا. سردی اور گرمی وہاں لگتی ہے جہاں انتظام نہیں ہوتا. اور کینیڈا میں تو کیا انتظام ہوتا ہوگا. میں وہ K2 فلم کرنے گیا تھا. K2 فلم کوئی 90% وہاں شوٹ ہوئی ہے، اور شوٹ بھی ایک گلیشیئر پہ ہوئی. ہمارا کیمپ جو تھا ایک گلیشیئر پہ تھا، ماؤنٹ ویڈنگٹن، برٹش کولمبیا میں. جی بیس ہمارا تھا وینکوور، جو بڑی خوبصورت جگہ ہے. ہاں، بیوٹیفل پلیس. تو وہاں جب سورج غروب ہوتا تھا تو 30-35 ڈگری مطلب وہ ہو جاتا، بہت ہی شدید سردی. لیکن اس کیمپ میں ہمیں کبھی سردی محسوس نہیں ہوئی. کیمپ اتنا زبردست بنایا تھا انہوں نے جیسے کوئی 4 اسٹار ہوٹل ہو. ہاں جی. وہاں سے میں جب واپس آیا کوئٹہ، تو میرا ایک مشہور پلے پالشا، وہ شوٹ کرنے کے لیے ہم گئے جوب. شوٹنگ کر کے جب واپس آ رہے تھے تو کان میں ترزی ایک علاقہ ہے جو ہائیسٹ اسٹیشن ہے، وہاں آتے آتے برف شروع ہوئی اور برف کا طوفان. گاڑی ہماری رک گئی، کوئی اترے 10 منٹ کے لیے صرف دھکا دینے کے لیے. یقین مانے کہ وہ 10 منٹ جو ہم نے کوئٹہ میں کان میں ترزی میں سردی محسوس کی ہے، وہ کینیڈا میں نہیں محسوس کی. سر پاکستان کی تو شان ہے نا، سردیوں میں گیس نہیں آتی جس سے گھر گرم رکھ سکے، اور گرمیوں میں بجلی نہیں آتی کہ اے سی چلا کے گھر ٹھنڈا کر سکے. لیٹس ٹیک اے کوئک بریک ان جی سرکار، اور راکیش شاہ جی کے ساتھ باتوں کا سلسلہ دوبارہ جاری کریں گے. لیٹس ٹیک اے کوئک بریک. ویلکم بیک ٹو جی سرکار. شاہ جی، لولی ٹاکنگ ٹو یو. سر میں ایک سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں سر، ایک روٹین سیٹ کے سوال ہے سر، کیونکہ آپ ماشاءاللہ اتنی اچھی پرسنالٹی، اتنی اچھی باتیں کر رہے ہیں. سر اب اس بات کو مانتے ہیں جو عشق کی باتوں میں ماہر ہوتے ہیں وہ نکاح کے معاملے میں بڑے بزدل ہوتے ہیں؟ ایسے ایک سوال ہے شاہ جی. میں کیا کہہ سکتا ہوں، وہ نادان بچہ ہے. یہ پہاڑی سوال ہے سر. پہاڑی کہہ سکتے ہیں اگر آپ ضرورت سے زیادہ دل پھینک ہو. آپ کی طبیعت کا حصہ ہے عشق، رومانس. ڈو یو بلیو ان دیٹ؟ دیکھیں، آرٹ کی جو اساس ہے دیٹس رومانس. یعنی رومانس اس بہت محدود پیرائے میں نہیں، آرٹ کی جو باؤنڈری نہیں ہے، ہسٹری ہے، اس میں سب سے زیادہ ریولیوشنری جو تحریک رہی ہے وہ رومانٹسزم رہی ہے. اس لیے کہ رومانٹکس جو تھے انہوں نے دنیا بدلی ہے. کلاسسسٹ یہ چاہتے ہیں کہ دنیا جو ہے جس طرح سے ہے اسی طرح قائم رہے. اس کا مطلب ہے اس وقت جو حکومت ہے وہ بالکل رومانٹک نہیں ہے. یہ ڈیپ ڈاؤن بہت سخت قسم کے کلاسسسٹ ہیں. یہ چاہتے ہیں کہ جو اسٹیبلش ریالٹی ہے اس کو کوئی ڈسٹرب نہ کرے. شاہ صاحب جتنے بھی سیاستدان ہیں. شاہ صاحب کبھی ایسا ہوا کہ آپ کسی کی تصویر بنا رہے ہیں، ذہن میں کچھ ہے اور بن کچھ اور گئی ہو، اور آپ نے کہا کیا خوب بن گئی یار؟ نہیں، میرے ساتھ ایسا نہیں ہوا ہے. اچھا، میرے ساتھ ہوا. میرا یہ ہے کہ I had the facility to draw likenesses بڑی آسانی سے. تو جس کی بھی میں نے تصویر، یہ جو کیا نام ہے، بینظیر کا بیٹا، آرٹسٹ کوئی آسمان سے اتری ہوئی چیز تو نہیں ہے. وہ سیڈسٹ بھی ہو سکتا ہے، وہ بڑا شفیق انسان بھی ہو سکتا ہے، پروڈکٹیو بھی ہو سکتا ہے، بہت جبلت کا مارا ہوا بھی ہو سکتا ہے. آپ بلاول صاحب کے حوالے سے کچھ باتیں بتائیں. بلاول جب چھوٹا تھا اس کی نانی لائی تھی، ایک اسلام آباد میں فن فیئر تھا، تو میں ڈرا کر رہا تھا. بلاول کی تصویر میں نے اس زمانے میں بنائی تھی. آئی ہوپ کہ اس کے پاس ہو. بے نظیر کی بھی پھر میں نے بنائی تھی، بلکہ ریلیف بنائی تھی، بے نظیر کو پریزنٹ کی تھی. She was a very fine lady, very very. میں بیٹا میرے پاس ٹائم ہوتا میں تجھے بتاتا. اوہ آئٹم ذرا رک یہاں پہ.
ये तो क्या हो गया, और इतने सरकार लेट क्यों हो गए? को गुस्सा चढ़ाते हैं सरकार ये लोग। अब क्या हुआ है? और सरकार एक रक्शे वाला हाँ। मुझे अच्छा भला लेके आया और मैंने कहा भाई मैं लेट हो रहा हूँ, अब आपने मुझे पूछा भी नहीं कि मैं लेट क्यों नहीं आया। क्यों लेट हो गए? सॉरी। सरकारे वाला लेट इसलिए हो गया कि वो रक्शे वाले ने मुझे अच्छा खासा बैठाया, ठीक है, मुझे लेके आ रहा था, एकदम रास्ते में रुक गया, मुझे कहता भाईजान उतर जाए। क्यों? भाईजान की है? कहते जो पेट्रोल महंगा हो गया। वो मैं कहा सरकार कितों पेट्रोल महंगा हो गया? कहता जी ये देखे मोबाइल पे मैसेज आया पेट्रोल महंगा हो गया। हाँ, अब मोबाइल पे मैसेज आता है कि पेट्रोल महंगा हो गया। और तो साइकिल किधर है आपकी अपनी? और सरकार साइकिल खराब थी तो मैं नक्शा करा लिया। अच्छा। मैं उसको तरला दिया कि भाई मैं सेट पे जाना है, तुझे पता नहीं कि मैं नुमानिजा साहब के साथ काम करता हूँ। बड़ी बड़ी बात है। फिर और मारा। बड़े फख्र की बात है, मेरे तो अपने आंसू निकल आते हैं कि बाद में तो और साहब टूटा के हुआ साथ काम करते हैं। उन्होंने कहा चलो जी बैठो जी। अच्छा। खैर मैं फिर बैठ गया सरकार। हाँ। थोड़ा 2 किलोमीटर आगे का उसने फिर उतार दिया। क्यों? कहता पाइन हुण उतर जाओ। और मैं कहा जी हुण क्यों है? और कहता पाइन डॉलर भी महंगा हो गया। दसो पहले पेट्रोल महंगा हुआ, फिर डॉलर महंगा हो गया। फिर क्या फिर हुआ? जब मैं उतर गया तो मेरे पास से जब वो गुजरा तो मुझे तब पता चला वो तो रक्शे CNG था। बहुत अच्छा। मजीद गुस्सा आ गया सरकार। मजीद गुस्सा। पैगाम क्या हुआ कौम को? सरकार कौम को पैगाम हुआ सरकार के धोखाधड़ी नहीं करनी। धोखा नहीं, लेकिन हम मास्टर हैं उसमें। जमात शाह साहब आए हैं, माजरे चाहता हूँ सरकार। हमारे डाकिए साहब आज किसका पैगाम, किसी का पैगाम लाते हैं? डाकिए हैं कि बहुत? हाँ जी, ये डाकिए हैं। डाकिया है ये, जो डाकिया। वो एक फिल्म नहीं थी राजेश खन्ना की जिसमें डाकिया राजेश खन्ना की सर। हाँ, खन्ना साहब की बाद में फिल्म थी। बावर्ची बन जाता है, बड़ी खूबसूरत आवाज़ है क्या? मौसीकी थी उस फिल्म की। बिल्कुल। गाता भी है वो, आप गाते हैं? ये गा भी लेते हैं सर। लेकिन आज ये किसी का पैगाम, किसका पैगाम ला? सरकार आज पैगाम है एक बड़ी मुदब्बराना पैगाम, और वो है ऐनक का। ऐनक का तभी सफेद लिफाफे में आया भाई। बस सफेद लिफाफा। हाँ, अब ये सफेद लिफाफा इंशाल्लाह मरते दम तक रहना है हमारे जब तक 4 सफेद रुई नहीं लगेगी। ऐनक कहती है कि बिनाई से जो भी अपनी प्यार हैं करते, बीनाई से जो भी अपनी प्यार हैं करते, मुझी से ही वो सारे आंखें चार हैं करते। वाह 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 वाह, क्या आपकी बात। एनर्जी बता रही है, आपको इनकी सैलरी मिल अपनी गई। शायरी है सर। क्या बात है। और दुनिया की दीद के लिए तो दीद है लाजिम, दीद भी कोई कम नहीं, शदीद है लाजिम। वाह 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 वाह। और बूढ़ों की तो अरसे से मैं आदत हूँ पुरानी, बूढ़ों की। तुलबाए होने हार की हूँ खास निशानी। वाह। और थकती नहीं हूँ, मुझको सब अनथक भी हैं कहते, हाँ। हूँ ऐन नाक पर तो सब ऐनक भी हैं कहते। वाह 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 वाह। नाक पर और एक दबदबा हूँ और हूँ शौक शहाना, दबदबा हूँ और हूँ शौक शहाना, जो भी लगा ले दुनिया उसे समझे है दाना। प्यारी बात। और है नूर खुदा से मेरा तो नूर का रिश्ता, वाह। नजदीक का है तो किसी से दूर का रिश्ता। और अनगिनत नजारों में मैं मतलूब सीन हूँ। वाह वाह। अंग्रेजी वाला सीन सर। हाँ, मैं समझ। अनगिनत नजारों में मैं मतलूब सीन हूँ, टांगे उतार दीजिए तो दूरबीन हूँ। क्या उतारी है टांगे, क्या उतारी भाई ने। और मैं खो ना जाऊं मेरी फिक्र सब है पालते, वाह वाह वाह। कुछ बॉक्स में तो कुछ है बस गले में डालते। वाह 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 वाह। और स्टाइल में भी अपना मैं सानी नहीं रखती, गोगल से मुझे दुनिया ये फानी नहीं। गोगल से। और तकते हैं किसी को जो बड़ी सख्त ताक से, तकते हैं जो, वो नीचे करके घूरते हैं मुझको नाक। वाह वाह। और उस दीद में खुदा का कोई राज नहीं है, अच्छा। उस दीद में खुदा का कोई राज नहीं है, लोगों के लिए जिसमें कोई लिहाज नहीं है। वाह वाह। अच्छी बात। और उस आंख के लिए मेरी दुआ ही नहीं है, जिस आंख में खातून का हया ही नहीं। क्या वाह वाह वाह। वाह वाह। जिस आंख में खातून का हया ही नहीं है, और कमजोर नजर मेरे होते मर नहीं सकती, पर अक्ल के अंधों का मैं कुछ कर नहीं सकती। वाह वाह वाह। ये आखिरी जो लाइन है ना, ये सब पे लागू होती है कि अकल के अंधों का मैं कुछ कर नहीं सकती। लेट्स टेक अ क्विक ब्रेक इन जी सरकार, और दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। वेलकम बैक टू जी सरकार। सर, पाक चाइना फिल्म एक बनी है जिसका आप हिस्सा हैं, उस पर थोड़ा सा हमें बताएं। चाइनीज सीखनी पड़ी या ये कोलैबोरेशन है, या हम यहाँ बना के उसको डब करके वहाँ चला रहे हैं, या वहाँ के भी आर्टिस्टों ने इसमें काम किया? ये जो फिल्म है ये इनिशिएट तो चाइना ने की है, चाइनीज एक कंपनी ने
میری جو پروڈکشن کمپنی ہے اس نے سپورٹ کیا ان کو. اچھا اوکے. تو دیٹس ہاؤ اٹ بیکیم دا فرسٹ ایور پاک چائنا کو پروڈکشن. یہ فلم ہے لڑکیوں کی ایک فٹ بال ٹیم کے بارے میں, ینگ لڑکیوں کی, اور وہ بھی ریموٹ ایریا میں. بڑی مشکل سے یہ ٹیم بنتی ہے کیونکہ قبائلی الاؤ نہیں کرتے ہیں. واو. اور پھر یہ ٹیم دوسرے گاؤں کے لڑکوں کی فٹ بال ٹیم کے ساتھ میچ کھیلتی ہے, اور اس میچ کی وجہ سے ان کی صدیوں پرانی دشمنی جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. اچھا. اٹس مور لائک فٹ بال فار سوشل چینج اینڈ اباؤٹ دا پلائٹ آف گرل چائلڈ. بڑی سویٹ سی فلم ہے جو 30 ستمبر کو ہم انشاءاللہ ریلیز کریں گے. اور پاکستان میں اور چائنا دونوں میں. سر حبیب جالب صاحب کے اوپر بھی آپ کچھ کام کر رہے ہیں. حبیب جالب کا کلام جو موجودہ حالات ہیں جس طرح کے, حبیب جالب کو میں بہت ریگارڈ کرتا ہوں. NCA میں جب میں تھا تو ہم نے NCA کو بچانے کے لیے ایک موومنٹ چلائی تھی ضیاء کے زمانے میں. میں 2 دن ہنگر اسٹرائک پہ بھی بیٹھا رہا, پھر تھانے بھی چلا گیا, اور بڑا لمبا چوڑا سلسلہ ہے. تو وہ سن کے ٹریڈ یونین والے جو تھے وہ ہمارے پاس آئے کہ جی ہم نے ریلی کرنی ہے, ہماری مدد کریں. تو ہم نے مدد کی, اور وہ پاکستان کی ہسٹری میں ٹریڈ یونین کی سب سے بڑی ریلی تھی. اس میں نے حبیب جالب صاحب کا کلام کمپوز کیا تھا. گایا بھی آپ نے خود تھا؟ جی. لیکن حبیب جالب صاحب تو بڑے ایک جوشیلے اور ریولوشنری آدمی تھے, اور آپ حبیب جالب صاحب بالکل ٹھنڈا پائی, ایک کول ہے. نہیں, حبیب جالب صاحب کی ایک بڑی خصوصیت یہ ہے کہ وہ بہت بڑے کمپوزر بھی تھے. انہوں نے اپنی شاعری جتنی بھی ہے اکثر کلام جو ہے وہ خود کمپوز کیا ہے. تو یہ جو 1-2 گانے ہیں, یہ ایک تو 10 کروڑ ہے. یہ زمانے کی بات ہے جب پاکستان کی آبادی 10 کروڑ ہوا کرتی تھی, اور ایسٹ پاکستان اور ویسٹ پاکستان ایک تھا, پھر علیحدہ ہوئے, اور پھر ہم 10 کروڑ رہ گئے. پھر میں نے ان کی ایک اور نظم اس کے ساتھ مکس کی ہے, تو وہ میں چاہ رہا ہوں کہ ان کے کلام پہ کام کروں اور ویڈیوز بناؤں تاکہ یہ پیغام ان کا جو ہے آگے بڑھے, اور ہو سکے تو کبھی حبیب جالب پہ کوئی فلم بنے. تو شاہ صاحب آپ کو ہمیشہ سیریس سنجیدہ ہی دیکھا, آپ شرارتی بھی ہیں. ہاں یہ سر یہ لبے لبا میں بڑا پریکٹیکل جوکر ہوں جی. پریکٹیکل کوئٹہ میں ہوتے ہوئے یہ رات کو جو لوگ سوئے ہوتے تھے بیچارے اپنی چارپائیوں وغیرہ پہ, ان کی چارپائیاں اٹھا کے کہیں اور لے جانا, کہیں رکھ دی. واہ واہ واہ. یہ جو موجودہ صورتحال ہے فلڈ کے حوالے سے, ہر آرٹسٹ کسی نہ کسی NGO یا کسی نہ کسی آرگنائزیشن کے ساتھ وابستہ ہے. تو اس طرح کی کوئی NGO ہے یا کسی طرح آپ نے حکومت کو باور کرایا ہو؟ سر بہت بری صورت حال ہے سر. میرا ایک دوست گیا تھا سر, کہہ رہا چینی کے لیے, آٹے کے لیے, 1 کلو آٹے 1 کلو چینی کے لیے سر لوگ ترس رہے ہیں. بلوچستان ایک ایسا صوبہ ہے جو نگلیکٹڈ رہا ہے شروع دن سے, اور ڈیولپمنٹ نام کی کوئی چیز نہیں ہے. اگر ہوئی ہے کوئٹہ شہر یا کسی اور جگہ تو وہ مطلب نہ ہونے کے برابر. ڈیواسٹیشن زیادہ ہوئی ہے, اگلینس زیادہ پھیلی ہے. تو اوور دا ایئرز ڈیلیڈ ایکشن ڈیم جو بننے چاہیے تھے, کوئٹہ یا بلوچستان کے بہت سارے علاقے خشک سالی کے بھی بہت شکار ہیں, اس لیے کہ واٹر لیول بہت نیچے چلا گیا. تو اس قسم کے فلڈز اگر انہوں نے بند باندھے ہوتے تو یہ سارے کے سارے فلڈز جو ہیں وہ ایک رحمت بن جاتی بلوچستان کے لیے. کس کو نہیں پتہ کہ وہاں خشک سالی کا شکار رہتا ہے بلوچستان, اور پانی بہت کم ہے. لہٰذا سیونگ گریس یہی ہے کہ آپ ڈیلیڈ ایکشن ڈیمز بنا لیں, ذخیرہ کریں پانی کو, تاکہ پھر وہ استعمال ہو سکے. آپ کو کیا فیڈ بیک آ رہی ہے سر بلوچستان سے؟ بہت برا حال ہے پورے بلوچستان میں. دور دراز علاقوں میں کچے گھر ہی ہیں, وہ سارے گر گئے ہیں. لوگ دے اوپن, بے شمار اموات ہوئی ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم آرٹ ورک کے ذریعے فنڈ ریزنگ کر رہے ہیں اور کچھ مدد کر سکیں. گورنمنٹ سے میں نے کچھ نہیں کہا ہے, لیکن یہ ہے کہ جو لوگ بھی کر رہے ہیں اچھا کر رہے ہیں. میری درخواست ہے جتنے بھی ہمارے فنکار ہیں یا اس پلیئرز ہیں, دس از دا مومنٹ جب ہم سب کو مل کے وہاں کے لوگوں کے لیے بہت سا کام کرنا ہے. جی. اور آپ بھی ریکویسٹ کیجئے سر کہ یہ دس از دا رائٹ مومنٹ. کیونکہ ہماری تو حکومت میں کرسی کی کھینچتانی اور اس پاور ہنگر کے دور میں تو یہ ساری چیزیں نگلیکٹ ہو رہی ہیں. غیر پارلیمانی زبان کے حوالے سے کیا بات کریں گے جو آج ہر پارلیمان کا آدمی کرتا پھر رہا ہے؟ دیکھیں, جو کانسٹیٹیوشن کو
قابل احترام نہیں سمجھتے ہیں, جو رول آف لا کو قابل احترام نہیں سمجھتے ہیں, جو اندر سے انسیکیور ہوتے ہیں, ان کی زبان اکثر غیر پارلیمانی ہو جاتی ہے. وہ جھوٹ کے شعر بنتے ہیں کاغذی اور لوگوں کو دھمکانے کی کوشش کرتے ہیں. میں یہی دیکھ رہا ہوں پالیٹکس میں یہ ایک وبا آ گئی ہے جو پہلے بہت کم تھی. پرسنل ہو گئے ہیں سارے, بہت زیادہ پرسنل ہو گئے ہیں. دے ان اے ہیسٹ. ان کو لگتا ہے کہ بس اگر انہوں نے ابھی حملہ نہ کیا اور قابو نہ کیا چیز کو تو پھر وقت گزر جائے گا اینڈ دیر ول بی نو مور. یہ خوف جو ہے ان سے یہ کام کرواتی ہے. دے انسیکیور پیپل. انسیکیور پیپل. ہماری قوم کو تو انہوں نے مرغا بنایا ہوا ہے نا. اگر آپ بنی ہوئی ہے مرغا خود. میرا کام اگر آپ آج کل کا دیکھیں پینٹنگ اور اسکلپچرز وہ سارے مرغے ہیں. وہ مرغے جو ہم اسکول میں نہیں بنا کرتے تھے, ہاں جی, شرارت کے رزلٹ میں ٹیچر بنا دیا کرتا تھا. میرے آرٹ ورک میں سارے مرغے ہیں اور کلرفل مرغے ہیں, جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ اپنی ڈی ہیومنائز سزا میں خوش ہیں. جب تک یہ مرغے کھڑے نہیں ہو جاتے ہیں, اپنے حقوق کے لیے لڑتے نہیں ہیں, میرا نہیں خیال کہ کوئی تبدیلی آ سکتی. ٹرانسپیرنسی شوڈ رول. حبیب جالب صاحب کا کلام ہو جائے سر. میں نے اس سے یہ کہا, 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 یہ جو 10 کروڑ ہیں جہل کا نچوڑ ہیں, ان کی فکر سو گئی, ہر امید کی کرن ظلمتوں میں کھو گئی. یہ خبر درست ہے, یہ خبر درست ہے, ان کی موت ہو گئی, ان کی موت ہو گئی. بے شعور لوگ ہیں, بے شعور لوگ ہیں, زندگی کا روگ ہے, زندگی کا روگ ہے, اور تیرے پاس ہے ان کے درد کی دوا. میں نے اس سے یہ کہا, میں نے اس سے یہ کہا. جس کا محلات ہی میں جلے, چند لوگوں کی خوشیوں کو لے کر چلے, وہ جو سائے میں ہر مصلحت کے پلے, ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا, میں نہیں جانتا. میں نے اس سے یہ کہا, میں نے اس سے یہ کہا, تو خدا کا نور ہے, تو خدا کا نور ہے, عقل ہے, شعور ہے, قوم تیرے ساتھ ہے, تیرے ہی وجود سے ملک کی نجات ہے. تو ہے مہر صبح نو, تیرے بعد رات ہے, بولتے جو چند ہیں, بولتے جو چند ہیں, سب یہ شر پسند ہے, ان کا گھونٹ دے گلا, ان کی کھینچ لے زبان.